الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد محمد المصطفى وعلى آله المجتبى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحبهم فقد أحبني ومن أبغضهم فقد أبغضني أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما برادران اسلام اللہ تبارک و تعالی کی رحمت سے صحابہ اور اہل بیت کے بارے میں ذکر ہو رہا ہے یاد رکھیں کہ دنیا میں دو فرقے پیدا ہو گئے ایک فرقہ رافضی کہلاتا ہے یا شیعہ کہلاتا ہے یوں سمجھ لیں اور ایک فرقہ جو ہے وہ اپنے آپ کو خارجی کہلاتا ہے اصل ان دونوں کی بنیاد جو ہے وہ یہود ہے عبداللہ ابن سبا جو ہے وہ ان کی بنیاد ہے اس زمانے سے لے کر آج تک اسلام کے خلاف جتنے بھی فتنے ہیں ان کے پیچھے یہودی ہیں آج بھی آپ دیکھ لیں کہ یہودی تو ہیں جنہوں نے مسلمانوں کو قتل کیا ہے وجہ کیا ہے یہ سمجھنے کی کوشش کریں کیونکہ براہ راست اگر
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی اعتراض کرتے تو لوگ نہ مانتے, تو اس لیے انہوں نے پروگرام یہ بنایا کہ ایک جماعت جو ہے وہ اصحاب رسول کی تنقید کرے اور دوسری جو ہے وہ اہل بیت کی تنقید کرے. چونکہ دین کے اصل گواہ جو ہیں وہ یہی صحابہ ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی اتری تو گواہ کون تھے؟ صحابہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا حکم دیا تو نماز سیکھنے والے کون تھے؟ صحابہ. طواف کا حکم دیا, عمرے کا حکم دیا, حج کا حکم دیا, منا عرفات کا حکم دیا, تو سب چیزوں کے گواہ جو ہے وہ اصحاب رسول اللہ. اہل بیت جو ہے وہ بھی گویا کہ پہلے تو اصحاب ہیں نا, کیونکہ صحابی کہتے ہیں ساتھی, اور شریعت اسلام میں صحابی اس کو کہتے ہیں کہ جس نے حضور کی زیارت کی, کلمہ توحید پڑھا اور پھر ایمان پہ مر گیا, وہ صحابی. اگر وہ ایمان پہ نہ مرے تو پھر تو مرتد ہو گیا. اسی لیے میرے آقا, دیکھیں نا اب آپ عرفات میں جائیں, اتنا بڑا میدان ہے تو ہمیں یہ کون بتائے گا کہ حضور وہاں کھڑے ہوئے تھے؟ صحابہ. حضور پاؤں پہ کھڑے تھے یا اونٹنی پہ تھے بتائے گا کون؟ صحابہ. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے صحابہ کو مخاطب ہو کر, حل بلغ, تو میں نے اللہ کا دین تمہیں پہنچایا ہے کہ نہیں پہنچایا؟ انہوں نے کہا بلغت الرسالت واتیت الامانت ونصحت الامت وکشفت الغمت وعبدت ربک حتی اتاک الیقین. آپ نے واقعی پہنچایا ہے, آپ نے اپنی انگلی مبارک کو کھڑا کیا اور کہا اللہم فشہد, یا اللہ گواہ ہے آپ کہ میں نے آپ کا دین جو ہے وہ صحابہ کو پہنچایا ہے. اب ہمیں دین کس نے پہنچایا ہے؟ 1400 سال پہلے صحابہ تھے نا جی, پھر صحابہ نے تابعین کو, تابعین نے تبع تابعین کو, پھر انہوں نے علماء محدثین کو. تو اصل دین کے پہنچانے والے گواہ اور واسطہ جو ہے وہ صحابہ ہے. اس لیے دشمن نے کوشش کی کہ گواہوں پہ حملہ کرو, جب گواہ جھوٹے ہو جائیں گے, کمزور ہو جائیں گے, تو ہمارا مقدمہ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا. اس لیے انہوں نے سب سے پہلے صحابہ کی مخالفت کی. قرآن مقدس اس بات کا گواہ ہے کہ کافروں نے جو حضور کے صحابہ کو گالی دی, وہ پہلی پہلی گالی قرآن میں موجود ہے. اذا قیل لهم آمنوا كما آمن الناس, جب ان سے کہا جاتا ہے بھی ایمان لاؤ جیسے یہ لوگ ایمان لائے, قالوا ونؤمن كما آمن السفهاء, کہنے کہ بے وقوفوں کی طرح ہم ایمان لے ہیں, ان کے بدلے میں تو کچھ ہے نہیں. اللہ نے اس کا جواب دیا الا انهم هم السفهاء, اصل بے وقوف تو تم ہو کہ میرے صحابہ کی شان نہیں جانتے ہو. اسی طریقے سے جہاں بھی کوئی ایسا موقع آیا کہ صحابہ پر کسی نے طنز کی تو اس کا جواب میرے اللہ نے دیا.
صحابہ کے بعد اہل بیت رسول، اہل بیت سے مراد حضور کی بیویاں بھی ہیں، بچے بھی ہیں، اولاد بھی ہیں، سب اہل بیت ہیں. یہ غلط بات ہے جو شیعہ کہتے ہیں کہ اہل بیت صرف پانچ ہیں باقی کوئی نہیں ہے. اتنا بھی نہیں سمجھتے کہ اگر کسی مدرسے کا استاد اس کو 10,000 طلبا دو اور ان میں صرف پانچ نکلیں تو قصور تو استاد کا ہے. حضور پاک نے اتنی عرصہ محنت کی اور مسلمان صرف پانچ ہوئے. جہالت کی بھی تو حد ہے نا جی، اب بغض ہو تو کیا کیا جائے. آج جو ہم نے آیت پڑھی ہے اس کا تعلق اہل بیت نبی سے ہے. سب سے پہلے اہل بیت میں حضور کی بیویاں ہیں اور اس کے بعد حضور کے بیٹے ہیں، حضرت علی ہیں، آپ کی بیٹی ہے سیدہ فاطمہ، اہل بیت. ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک ڈالی جس میں آپ بھی تھے، حضرت علی بھی تھے، بی بی فاطمہ بھی تھی، حسن حسین بھی تھے، بی بی ام سلمہ بھی قریب میں موجود تھی. اس نے بھی کہا کہ حضرت میں بھی چادر کے نیچے آ جاؤں. انہوں نے کہا آپ کی ضرورت ہی نہیں ہے، آپ کو یہ تو قرآن آ چکا ہے کہ آپ اہل بیت ہیں. حضور پاک نے پھر اللہ سے دعا کی، اللہم ہؤلاء اہل بیتی وطہرہم تطہیرا. یا اللہ یہی میرے اہل بیت ہیں، ان سب کو پاک کر دے. اسی لیے روافض نے اس حدیث کو بہانہ بنا کے یہ عقیدہ رکھا کہ اہل بیت تو صرف پانچ ہیں، پنج تن پاک ہیں، باقی تو کوئی نہیں. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ وہ اس لیے پاک ہیں کہ ان کو اللہ نے براہ راست کہا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا وہ اللہ سے راضی ہو گیا. اور اہل بیت کو بھی اللہ نے پاک کیا ہوئے تہرکم تو تہیرا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب صاحبزادے سیدنا حسن اور سیدنا حسین، تین ہجری کو حضرت حسن پیدا ہوئے اور ایک سال بعد 4 ہجری کو حضرت حسین پیدا ہوئے. یہ اتنے خوش نصیب ہیں کہ ان کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تحریک کی، حضور نے ان کے کانوں میں اذان کہی، حضور پاک نے ان کا عقیقہ کیا. عقیقے کی سنت یہ ہے کہ ساتویں دن کیا جائے، اگر اللہ بچہ دے تو پھر دو بکرے، بچی ہو تو ایک بکرا، اور ساتویں دن ہی اس کے سر کے بال اتارے جائیں اور ان کا وزن کیا جائے. جتنا وزن مثلا ایک تولہ وزن ہے تو ایک تولہ چاندی کی قیمت خیرات کی جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیقہ بھی خود کیا اور ان کے سر پہ اس طرح بھی اپنی موجودگی میں پھروایا اور پھر اس کے مطابق خیرات بھی خود کی. یہ بہت بڑا مرتبہ ہے کہ جس بچے کو پیدا ہونے کے دن سے حضور پاک اٹھا لیں،
صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم. اور مسئلہ ایک سمجھ رہے ہیں کہ مثلاً ایک آدمی نے ساتویں دن عقیقہ نہیں کیا, کوئی مجبوری تھی, تو چودہویں دن بھی کر سکتا ہے, اور اگر چودہ دن بھی نہیں کیا تو پھر ساری زندگی جب اللہ توفیق دے کر دے. عقیقہ کرنا جو ہے سنت بھی ہے اور بچے کا حق بھی ہے. بچے کے حقوق جو ہیں والدین پر, پہلا حق یہ ہے کہ عقیقہ, دوسرا حق یہ ہے کہ ان کے لیے ختنہ کروائیں, تیسرا حق یہ ہے کہ ان کا اچھا نام رکھیں, چوتھا حق اس کا یہ ہے کہ جب وہ بڑا ہو جائے تو اچھے مدرسے میں, اچھے ادارے میں اس کو داخل کریں. اگر ایسا نہ کریں تو پھر ماں باپ بھی ذمہ دار ہیں. اگر آج تک نہیں کیا تو اللہ توفیق دے تو اب بھی کر سکتے ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے کہ جب شادی کرو تو کوئی اچھی شریف عورت دیکھو, اچھا خاندان دیکھو, اور پھر اس کے بعد اچھا نام رکھو بچوں کا. یہ بہت ضروری ہے, اور اس کا طریقہ بھی یہی ہوتا ہے کہ جب کوئی رشتہ آپ طے کر رہے ہیں, پہلے تو معلومات کریں نا بھی کیسے لوگ ہیں, اس کی کوئی بہن ہے تو بھائی وہ کیسی ہے, اس کی کتنی اولاد ہے, اور پھر استخارہ کریں. ایک دن, دو دن, تین دن استخارے کے بعد یہ ضروری نہیں ہوتا کہ خواب نظر آئے. استخارہ کے بعد یہ ہے کہ استخارہ کر کے اللہ پہ چھوڑ دو, جہاں اللہ نے خیر رکھی ہے وہی دوبارہ نکاح ہوگا. اور آج کل تو الحمدللہ چھوٹی چھوٹی کتابیں موجود ہیں جن میں دعا استخارہ ہے. اور اگر کسی بات میں جلدی ہو, مثلا کہ کل ہی ہم نے فیصلہ کرنا ہے, حضور نے فرمایا کہ پھر اس کے لیے استخارہ یہ ہے کہ اللہم اغفر لی واختر لی, اللہم اغفر لی واختر لی, اللہم اغفر لی واختر لی, یہ 11 دفعہ پڑھ کے اللہ پہ چھوڑ دو. پھر جو اللہ چاہیں گے وہی ہو. تو اب حسن حسین ایسے شان والے کیوں نہ ہوں کہ جن کا باپ حضرت علی ہو, جو نجیب الطرفین ہے کہ باپ بھی ہاشمی ہے اور ماں بھی ہاشمی ہے. آپ کے والد ابی طالب جو تھے وہ ہاشمی ہیں, اور آپ کی والدہ جو ہے فاطمہ بنت اسد وہ بھی ہاشمی ہے, اور یہ فاطمہ بنت اسد اتنی خوش قسمت ہے حضور اس کی قبر میں خود کھڑے ہوئے, ہدایات دی بھی یوں ٹھیک کرو یوں ٹھیک کرو, نماز جنازہ خود پڑھائی, اور اس کو دفن کرنے سے پہلے اس کی قبر پہ اترے اور وہاں آپ لیٹ گئے. کچھ دیر تک آپ لیٹے رہے, پھر آپ باہر نکلے اور تو پھر اس کو دفن کرایا. صحابہ نے پوچھا حضور کیا وجہ ہے اس عورت کے لیے جو آپ نے اتنا بڑا کیا ہے, اور آپ نے اپنا قمیض بھی دیا تھا کہ اسی میں اس کو کفن دو. حضور نے فرمایا ابھی طالب کے بعد مجھ پر اگر احسانات ہیں تو اس بی بی کے, سب سے بڑی خدمت میری اس نے کی, اس لیے مجھ پر اس کا حق تھا, اور مسلمان بھی ہو گئی تھی وہ, ابھی طالب تو مسلمان نہیں ہوئے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں یہ شان والی ہے,
اور حضرت علی رضی اللہ تعالی کی شادی شان والی ہے کہ بی بی فاطمہ سے ہوئی اور اس دونوں سے اللہ پاک نے حضرت حسن حسین دی ہے, تو پھر وہ کتنے شان والے ہوں گے. ایک دن بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے حضرت ابو بکر اور حضرت علی کٹھے آ رہے تھے. حضرت ابو بکر صدیق نے بڑھ کے اٹھا لیا حضرت حسن کو اور اپنے کندھے پہ بٹھایا اور کہا کہ ابی و امی, میرا ماں باپ تم پہ قربان ہو. شبیحن بنبی لیس شبیحن بعلی, تم حضور کی شکل ہو, علی کی شکل نہیں ہو. حضرت علی کھڑے تھے مسکرا رہے تھے کیونکہ اتنی بڑی تعریف اور کرنے والا ابو بکر ہو رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ اور حضور اتنا خیال فرماتے تھے کہ جب بھی آپ کا ارادہ ہوتا, یہ بھی مسئلہ سمجھ لیں کہ کسی آدمی کے لیے کھڑے ہو جانا, یہ پیر ہے, یہ بزرگ ہے, یہ فلان ہے, کھڑا ہونا منع ہے, الا اس کے لیے جس کے دل میں تکبر پیدا نہ ہو. اس لیے بی بی فاطمہ جب حضور کے پاس آتی تو حضور کھڑے ہو جاتے اور اپنی بیٹی کو اپنے مقام پہ بٹھاتے اور اس کے سر پہ بوسہ دیتے. اسی طرح بی بی فاطمہ کے گھر میں جب حضور آتے تو بی بی فاطمہ بھی کھڑے ہو کے استقبال کرتی, حضور کے ہاتھوں میں بوسہ دیتی اور اپنی جگہ پر اس کو بٹھاتی. ایسے لوگوں کے لیے اٹھنا جائے کہ استاد ہے, شیخ ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ ہم نہیں اٹھیں گے تو ناراض نہیں ہوگا, اس کے دل میں کوئی غصہ نہیں آئے گا, پھر اٹھنا جائے. لیکن یہ ہو کہ اگر نہیں اٹھے گا تو یہ غصہ کرے گا تو پھر نہ اٹھے, تاکہ اس کا تکبر جو ہے وہ ختم ہو جائے. ایک دن حضور آئے, دیکھا کہ حضرت علی گھر میں نہیں ہے تو حضور نے فرمایا فاطمہ آئی ہے ابن امی, تمہارے چاچے کا بیٹا کہاں ہے؟ اگر حضور مجھ سے آج ناراض ہو گیا اور باہر چلا گیا, اللہ عالم وہ کہاں ہے. حضور پاک پوچھتے پوچھتے آئے تو صحابہ نے کہا حضور تو مسجد میں سویا ہوا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مٹی پہ سوئے ہوئے تھے اور کچی اینٹ کا سرانہ بنایا ہوا تھا اور سارے بدن میں مٹی لگی ہوئی تھی, تو حضور مٹی بھی جھاڑ رہے ہیں اور فرما رہے ہیں قم یا ابا تراب, مٹی کے باپ اٹھو. انہوں نے جب حضور کی آواز سنی جلدی سے اٹھا, اس لیے حضرت علی کی وجہ کنیت ابو الحسن تھی, جو پہلا بیٹا ہو کنیت اسی کے نام پہ رکھی جاتی ہے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ جب حضور نے میری کنیت ابھی تو نام رکھی ہے تو مجھے اور کچھ پیارا نہیں, یہی کنیت پیاری ہے, مجھے ابھی تراب کہہ کر ہی پکارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ واللہ اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اگر حضور چاہتے سونے کے پہاڑ کھڑے ہو جاتے, بلکہ حدیث مبارک میں ہے اللہ نے فرمایا میرے نبی اگر تم چاہو تو میں مکے کے پہاڑ سونے کے بنا دوں. حضور نے فرمایا نہیں, مجھے اس کی غرض نہیں ہے, بس ایک دن مل جائے تیرا شکر کرو, ایک دن نہ ملے تو صبر کرو. اور یہی حال اہل بیت کا تھا کہ کوئی ذریعہ آمدنی تو تھا نہیں, یعنی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھ سے چکی پیستی تھی, اپنے ہاتھ سے آٹا گوندھتی تھی, ہر کام گھر کا جھاڑو صفائی سب اپنے ہاتھ سے کرتی. ایک دفعہ
حضور کی خدمت میں کچھ غلام آئے, حضرت علی نے فرمایا کہ فاطمہ جاؤ ابے کے پاس, اس کو کہو بھی ایک پانی آپ کو بھی دے دیں جو آپ کی مدد کرے کام میں, آپ کے ہاتھوں میں گھٹے پڑ گئے ہیں. بی فاطمہ نے کہا ٹھیک ہے. بی بی فاطمہ آئی حضور کے پاس, اگر شرم سے بات نہیں کر سکی, کوئی بات نہیں. دوسرے دن حضور پاک خود تشریف لے گئے, پوچھا بھی علی کل فاطمہ آئی تھی لیکن بات کوئی نہیں کی. انہوں نے کہا حضور شرم سے نہیں کی, ورنہ وہ یہ چاہتی تھی کہ آپ کے پاس غلام ہے تو ایک غلام تو دے دیں. آپ نے میں سب کا گن یتام بدر بدر کے جو یتیم لوگ تھے نا میں نے ان کو دے دیے اور کوئی بھی نہیں بچا. اور آپ نے فرمایا کہ فاطمہ اتق اللہ واعملی عمل اہل بیتک, اپنے گھر کا کام خود کیا کرو. میں تمہیں ایک نعمت بتاتا ہوں, اگر عمل کرو تو ہزار غلام سے بہتر. ہر نماز کے بعد سبحان اللہ 33 بار, الحمدللہ 33 بار, اللہ اکبر 34 بار, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر. آپ نے فرمایا یہ تمہارے لیے ہزار باندھی سے زیادہ افضل ہے, تم یہ پڑھ لیا کرو, اس سے آپ کو جنت میں خادم ملیں گے. اسی کو کہتے ہیں تسبیحات فاطمہ, کیونکہ یہ فاطمہ بی بی کو حضور نے سکھائی تھی نا. لیکن الحمدللہ آج تک بھی ہر مسلمان تسبیحات فاطمہ پہ عمل کرتا ہے. اللہ ہمیں بھی توفیق دے.